أَوَلَمْ يَرَوْنَ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَهُمْ هُوَ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً جس رب نے تجھے پیدا کیا, جس رب نے تیرے نطفے میں یہ طاقت ڈالی, وہ رب تجھ سے زیادہ طاقتور ہے. زمین تیری نہیں مانتی, تیرے اللہ کی مانتی ہے. تو زمین پہ مار مار ایڑی مار, لا تمش فی الارض مرہا, مارو ایڑی, انک لن تخرق الارض, کیا تو میری زمین کو پھاڑ دے گا؟ تیرے ایڑی مارنے سے تیرے رب کی زمین پھٹ جائے گی. اپنی گردن کو اونچا کر, اونچا کر, تکبر سے اونچا کر. غریبوں فقیروں کو کیڑے مکوڑے سمجھ, بیواؤں کو, ناداروں کو, مسکینوں کو, مجبوروں کو کیڑے مکوڑے سمجھ. بڑی گاڑیوں پہ چڑھ کر, ہواؤں میں اڑ کر, ریڑی پہ بیٹھنے والوں کو اور بوٹ پالش کرنے والوں کو انسان نہ سمجھ, جانور سمجھ. لیکن کیا تیری گردن کے اونچا ہونے سے, ولن تبلغ الجبال طولا, کیا تیرا قد میرے پہاڑوں سے اوپر چلا جائے گا؟ کیا تیرا قد میرے پہاڑوں سے اوپر چلا جائے گا؟ ایک امر سے تجھے طاقت بخشی ہے, دوسرے امر سے تجھے ذلیل و خوار کر کے خاک و خون میں لوٹا سکتا ہے. ایک نوجوان نجران کی مسجد میں کھڑا ایسے بڑے تکبر سے, ایک شخص اس کو ایسے دیکھ رہا, بڑا اونچا لمبا قد. وہ کہنے لگا, بابا جی کیا دیکھتے ہو؟ بابا جی کیا دیکھتے ہو؟ کہنے لگا, بیٹا تیری جوانی دیکھ رہا ہوں. وہ کہنے لگا, میری جوانی پہ تو اللہ بھی حیران ہوتا ہے, میری جوانی پہ تو اللہ بھی حیران ہوتا ہے. یہ زبان سے بول کر نکلنا تھا کہ بھری مسجد میں لوگوں نے دیکھا اس کا قد چھوٹا ہونا شروع ہوا. ایک دم ایک دم ہوتے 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 ایک بالشت رہ گیا. اس کے گھر والے آ کر اس کو دو ہاتھوں میں اٹھا کر گھر لے گئے. اللہ متکبر ہے, اس کی چادر کو کوئی نہیں چھین سکتا, پیشاب پخانے والے کو روا نہیں ہے گردن ٹیڑھی کرے, زمین پہ ایڑی مارے. پیشاب مٹ جانے والے کو روا نہیں ہے کہ کسی چیز سے دھوکہ کھائے, دنیا کے مال و متاع کے غرور میں آ کر اپنے رب اور اپنے عظیم ذات کو بھولے. تو اللہ نے خبر دی, موت کے بعد زندگی ہے, موت کے بعد مر جانا نہیں, موت کے بعد زندگی ہے.